वालेकुम क्लास 10th। बेटा क्या हाल है आपके? ठीक ठाक हैं जी। बेटा उर्दू की हवाले से बात कर रही हूँ। उर्दू का सबक निकालें अपना, उर्दू की बुक खोलें क्लास 10th। बेटे आपका जो सबक था बताएंगे मुझे, सबक कौन सा था? जी वेरी गुड। आपका सबक था नाम देव माली, ठीक है। और इनके मुसन्निफ़ कौन थे? जी मौलवी अब्दुल हक, ठीक है। इनका आपको मैंने कल तारुफ बताया था और परसों, और कल मैंने आपको इस सबक को रीड भी करवाया, ठीक है। हमने थोड़ा सा रीड किया था, थोड़ा सा हम इसका जो है प्ले बैक देखते हैं। क्या था? जो एक नामदेव माली था वो एक ज़ात का नीच कौम ख्याल की आती थी, ठीक है। ढेर इनकी कौम का नाम था और सच्चाई नेकी हुस्न इसकी मिराज थी। मकबरे का में जो एक बाग था, उस बाग का माली था, पौधों से बहुत प्यार करता था, ठीक है। और हर वक्त वो पौधों के नज़दीक ही पाया जाता था और उसकी हरकतें देखकर बहुत ताज्जुब होता दूसरों को। और उसने जो भी पौधा लगाता फिर उसके बैठ के उसकी क्यारी का भी ख्याल रखता और जो है उसकी दिलचस्पी सारा दिन अपने पौधों में रहती। अगर उसके पौधों में से कोई पौधा जो था वो बीमार हो जाता या ख़राब हो जाता तो वो उस जो है बाग के दरोगा या खुद मौलवी अब्दुल हक साहब से कहते कि इनके लिए कोई जो मेडिसन है उसका इंतज़ाम किया जाए कि मैं इसका इलाज कर सकूं। और बहुत दूर दूर से उनके लिए जड़ी जो है खादें लेके आते और अपने बाग का बहुत ख्याल रखता, ठीक है। आज इसका सेकंड पार्ट है नामदेव माली का। तो जो नामदेव माली है वो खुद साफ़ सुथरा रहता था, ऐसा ही अपने चमन को भी रखता, इस कदर पाक साफ जैसे रसोई का चौका। रसोई का चौका मैंने कहा था कि किचन को कहते हैं। क्या मजाल जो कहीं घास फूस या कंकर पड़ा रहे। रवशें बाकायदा थानवले मैंने आपसे कहा था, ये होता है कि जहाँ पौधा लगाया जाता है उसके इर्द गिर्द जो नरम करके ज़मीन को गहरा किया जाता है, जहाँ पानी डाला जाता है उसे कहते हैं, ठीक है। शाखों की काट छाँट, वक्त पर झाड़ू और बहारना, सुबह शाम रोज़ाना गर्द सारे चमन को आईना बना रखा था। अब आगे चलते हैं जी आज के काम की तरफ। बाग का दरोगा यानी जो उसका मुहाफिज था बाग का, अब्दुल रहीम खान फैंसी, ठीक है। खुद ही बड़े कारगुजार और मुस्तअद शख्स थे। खुद भी बहुत कारगुजार और मुस्तअद शख्स थे, यानी बहुत अच्छा काम करने वाले बंदे थे और दूसरों से भी खींच तान कर काम लेते थे, यानी दूसरों पर भी सख्ती करते थे काम के मामले में। अक्सर वालियों को डांट डपट करनी पड़ती है, वरना ज़रा भी निगरानी में ढील हो जाए यानी नरमी हो जाए, हाथ पर हाथ रखकर बैठ गए या बीड़ी पीने लगे या साए में जा लेटे। आमतौर पर इंसान फितरतन काहिल और कामचोर है, यानी सुस्त है, कामचोर है। आराम तलबी हम में मरूसी है, यानी कि ये विरासत में मिली है, शुरू से मिली है, ठीक है। लेकिन नामदेव माली को कभी कुछ कहने सुनने की नौबत ही नहीं आई, ठीक है। वो दुनिया और माफिया यानी दुनिया और जो कुछ इसमें है, दुनिया और माफिया का मतलब है दुनिया और जो कुछ इसमें है से बेखबर अपने काम में लगा रहता। ना सताइश की तमन्ना ना सिले की परवाह, उसे कोई परवाह नहीं थी कि कोई उसकी तारीफ़ करे, ठीक है, या उसको कोई जो है वो दाद दे, उसको परवाह नहीं थी इस चीज़ की। एक साल बारिश बहुत कम हुई, कुआं और बावलियों में पानी बराए नाम रह गया। बाग पर आफत टूट पड़ी, बहुत से पौधे पेड़ तलफ हो गए, ख़त्म हो गए, जल गए। जो बच रहे वो निढाल मुरझाए हुए थे, जैसे दिक एक बीमारी है, ठीक है। इस बीमारी में इंसान जो है एक जानलेवा बीमारी है, फेफड़ों का बुखार हो जाता है, टीबी हो जाती है बंदे को, ठीक है। लेकिन नामदेव माली का चमन हरा भरा और दूर दूर से एक घड़ा पानी का सर पर एक घड़ा पानी का सर पर उठाकर लाता और पौधों को सींचता, यानी उनको पानी देता। ये वो वक्त था कि कहत कहता खुश सालियाँ पानी ना हो ने लोगों के औसान खता कर दी। औसान खता कर देना, होश हवास जाते रहना, और उन्हें पीने को वो पानी मैसर न आता था, मगर ये खुदा का बंदा कहीं ना कहीं इसे ले आता। अरे पौधों की प्यास जाता। जब पानी की किल्लत बढ़ी तो इसने रातों को भी धो
کے لانا، پانی ڈھو ڈھو کے لانا. ڈھو کا مطلب ہے دور دور سے پانی اٹھا کر لانا. پانی کا کیا تھا، یوں سمجھیے کہ آدھا پانی اور آدھا کیچڑ ہوتا، یعنی اتنا گندا پانی ان کو ملتا. ٹھیک ہے، لیکن یہی گدلا پانی پودوں کے حق میں آب حیات تھا، یعنی زندگی بخشنے والا تھا. میں نے اپنی اس بے مثل کارگزاری پر اسے انعام دیا. بے مثل کارگزاری کا مطلب ہے ایسی جو کام، ایسا کام جس کی کوئی مثال نہ ہو، ایسا بے مثل کام جس کی کوئی مثال نہ ہو. ٹھیک ہے، اس بے مثل کام پر انہیں جو ہے انعام دینا چاہا تو اس نے لینے سے انکار کر دیا. شاید اس کا کہنا ٹھیک تھا کہ اپنے بچوں کو پالنے پوسنے پر کوئی انعام کا مستحق ہوتا ہے، کہ یعنی کوئی انعام حاصل کرنا چاہتا ہے کہ اپنے بچوں کو پالے گا تو یہ ایک ایسی تنگی ترشی ہو تو ہر حال میں گزارا کرنا ہی پڑتا ہے. تنگی ترشی کا مطلب ہے بدحالی. ٹھیک ہے، بدحالی ہو، گزارا پھر بھی کرنا پڑتا ہے. اچھا، جب اعلیٰ حضرت حضور نظام کو اورنگزیب آباد کی خوشگوار آب و ہوا میں باغ لگانے کا خیال ہوا تو یہ کام ڈاکٹر سید سراج الحسن، نواب سراج الحسن یار جنگ بہادر ناظم تعلیمات کو تفویض کیا گیا، یعنی ان کو سونپ دیا گیا یہ کام. ڈاکٹر صاحب کا ذوق کا مطلب ہے شوق، باغبانی مشہور تھا. باغبانی پودوں کے پودے لگانا، ان کا حفاظت کرنا. مقبرہ رابعہ درانی اور اس کا باغ جو اپنی ترتیب اور تعمیر کے اعتبار سے مغلیہ باغ کا نمونہ تھا، مدت سے ویران و سنسان پڑا تھا. وحشی جانوروں کا مسکن تھا، وہاں رہتے تھے وہ. اور جھاڑ جھنکار یعنی جڑی بوٹیاں، گھاس پھوس وہاں پہ جو تھا وہ اگا ہوا تھا. ٹھیک ہے، سے پٹا پڑا تھا، بھرا ہوا تھا. آج ڈاکٹر صاحب کی بدولت سرسبز شاداب آباد نظر آتا. آپ دور دور سے لوگ اسے دیکھنے آتے اور سیر و تفریح سے محفوظ ہوتے. ڈاکٹر صاحب کو آدمی پرکھنے کی مثال تھی، آدمی کو جانچنے کی. وہ نام دیو مالی کے بڑے قدردان تھے، یعنی چاہنے والے تھے. ٹھیک ہے، اسے مقبرے سے شاہی باغ میں لے گئے. شاہی باغ آخر شاہی باغ تھا. کئی نگران کار اور بیسیوں مالی، اور مالی بھی ایسے کہ کیسے ٹوکیو جاپانی، تہران اور ایرانی. شام سے شامی آئے، تہران سے ایرانی، ٹوکیو سے جاپانی. ٹھیک ہے، ان کے بڑے ٹھاٹھ تھے، یعنی شوشا تھی. یہ ڈاکٹر بڑا روب تھا، دبدبہ تھا. یہ ڈاکٹر صاحب کی اپج تھی. اپج انوکھی بات. وہ شاہی باغ کیا حقیقت میں شاہی باغ بنا جاتے تھے. یہاں بھی نام دیو مالی کا وہی رنگ تھا. اس نے نہ فن باغ بانی کی کہیں تعلیم پائی اور نہ ہی اس کے پاس کوئی صنعت یا ڈپلومہ تھا. البتہ کام کی دھن، کام سے سچا لگاؤ اور اس میں جیت تھی. شاہی باغ میں بھی کام کام مہاکاج تھا. ٹھیک ہے، کیا تھا؟ مہاکاج تھا، یعنی ایسا کام تھا کہ جو کہ جس کی تعریف کی جائے، اس قسم کا کام تھا اس کا. ٹھیک ہے، مہاکاج تھا. دوسرے مالی لڑتے جھگڑتے سیندی شراب پیتے. ٹھیک ہے، دوسرے مالی لڑتے جھگڑتے اور شراب پیتے تھے. ٹھیک ہے، نہ کسی سے لڑتا جھگڑتا، نہ سیندی شراب پیتا. یہاں تک کہ کبھی بیڑی سگریٹ ہے، بس یہ تھا اس کا کام. ٹھیک ہے، یہاں تک کر لیں. اس کو آپ نے اس کے الفاظ معنی یاد کرنے ہیں، نئے الفاظ کو کاپی پہ لکھنا ہے اور اس کی 3 دفعہ شروع سے دوبارہ ریڈنگ کرنی ہے. ٹھیک ہے، اچھا بیٹا، آج کا کام بھی آپ لے لیں. آج کا کام آپ لوگوں نے جو ہے اس کا نام دیو مالی کا بہت ہی مشہور پیراگراف ہے. نام دیو مالی، ٹھیک ہے، مقبرہ تھا اور اونچی ذات والوں کے لیے یہاں تک. یہ اس کا آپ نے سبق کا نام، مصنف کا نام اور پھر آپ نے اس کے الفاظ معنی. ٹھیک ہے، اور اس کے بعد آپ نے اس کا سیاق و سباق لکھنا ہے. ٹھیک ہے، آپ نے جیسا میں نے آپ کو بتایا کہ نام دیو مالی مقبرہ رابعہ درانی کے اورنگ آباد میں مالی تھا. یہ بڑی لگن اور چستی سے پودوں کو اپنی اولاد کی طرح پالتا پوستا. اس نے چمن کو رسوئی کے چوکھے کی طرح صاف رکھا. اس نے اپنے لگائے ہوئے پودوں کو خشک سالی میں بھی خشک نہ ہونے دیا اور دوسروں سے کوئی جلاپا نہیں کرتا تھا. جلاپا کا مطلب ہے جلتا نہیں تھا. تعریف کے لیے، نام کے لیے خواہش مند نہ تھا. پودوں کی خدمت اور پرورش کرتے کرتے شہد کی مکھیوں کا شکار ہو گیا. یہ آپ نے اس کا سیاق و سباق لکھنا ہے. ٹھیک ہے، وہ اس کی وفات نہ شہد کی مکھیوں کی وجہ سے ہوئی تھی. ٹھیک ہے، اس کے بعد آپ نے اس کی تشریح کرنی ہے. تشریح میں جو مشکل الفاظ آپ نے لکھیں گے، جیسے آپ یہاں پہ ہے نیچ قوم گھٹیا، جو قوم ہے ڈھیر اس کی اس ذات کا نام تھا. میراث، باپ دادا سے ملنے والی ملکیت.
مالی باغبان ڈھیر ہندوؤں کی نئے ذات کا نام تھا. ان کے الفاظ میں نہیں کرنے، ان کے الفاظ کے معنی ہی استعمال کریں گے اسی تشریح میں، اور اس کو ذرا تھوڑا سا لمبا کر کے بیان کریں گے. تو آج کا آپ کا کام ہے، آپ لوگوں نے اس کا سیاق و سباق کے حوالے سے تشریح کرنی ہے. ٹھیک ہے، سیاق و سباق کے حوالے سے آپ نے اس پیراگراف کی تشریح کرنی ہے. ٹھیک ہے، اوکے بیٹا، اللہ حافظ.